خطہ پوٹوہار کی بیشتر تحصیلوں پنجاب میں چاول اور کپاس کے زیر کاشت علاقوں سرائے تھل اور زیریں خیبر پختونخوا میں آئندہ 2 روز کے دوران گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع۔ اگلے 3 روز کے دوران گلگت بلتستان کی وادیوں میں بھی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ جمعرات کی شام سے جمعہ کے دوران خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت مونگ پھلی کے زیر کاشت بیشتر تحصیلوں میں آندھی کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ تاہم ہفتہ کے دن موسم ابرالود رہے گا۔ اس دوران مری اور ملحقہ علاقوں کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 19 سے 21 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ دیگر مقامات پر 22 سے 24 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ پنجاب میں چاول کی کاشت کے علاقوں میں بھی آئندہ 2 روز کے دوران تیز ہواؤں کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے۔ ضلع سیالکوٹ، ناروال اور ملحقہ تحصیلوں میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اس دوران وسطی پنجاب میں کپاس کی کاشت کے بیشتر زرعی میدانوں میں بھی موسم جزوی طور پر ابرالود رہے گا اور ہلکی بارش بھی ہو سکتی ہے۔ بیشتر مقامات پر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ جمعرات کی رات سے جمعہ کے دن سہرائے تھل کے اضلاع میاں والی، پکھر اور زیریں خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں آندھی کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں بیشتر مقامات پر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 20 سے 22 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ دیگر علاقوں میں 30 سے 32 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ کاشتکار حضرات موسم کی پیش گوئی کو مد نظر رکھتے ہوئے دھان اور مونگ پھلی کو خشک جگہ محفوظ کرنے کے لیے مناسب اقدامات کریں۔